बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और प्रोग्राम शाहराए दस्तूर में आपको खुशामदीद कहते हैं। गुज़िश्ता रोज़ अफसोसनाक सानिया हुआ था। इस्लामाबाद के इलाके तुरलाई की एक इमाम बारगाह में ख़ुदकुश हमला हुआ, जिसके नतीजे में 32 अफराद शहीद हुए, 150 अफराद से ज़ायद इस वाक़े में ज़ख्मी हुए। हर सतह पर इस वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जा रही है। जो सानहा हुआ है, सानहे के हवाले से तहकीकात में अब अहम पेशरफ्त हुई है। आज की जो अहम ख़बरें हैं उसमें ये बताया गया है कि हमलावर के 2 भाई और एक खातून समेत 4 अफराद को गिरफ़्तार कर लिया गया है। पेशावर में गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, नौशहरा के इलाके हकीमाबाद में ये गिरफ़्तारियाँ हुई हैं और तहकीकाती जो इदारे हैं उनको तमाम के तमाम जो इसके क्लूज़ थे वो हासिल हो गए हैं कि किस तरह हमलावर कहाँ कहाँ पे रहा, अफ़गानिस्तान वो जाता रहा और एक बार फिर जो है वो अफ़गानिस्तान का और भारत का जो गठजोड़ है इस वाक़े के पीछे भी सामने आ गया है। इसके साथ साथ ज़ाहिर है कि इस वाक़े की मुख्तलिफ़ ममालिक ने भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है और इस पर अहम बयानात भी सामने आए हैं। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि यकीनी तौर पर ये एक अफसोसनाक सानहा है। गुज़श्ता हुकूमतों ने बड़ी मेहनत के साथ काम किया था और दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग हुई थी उसमें भरपूर तरीके से कामयाबी हासिल की थी। एक बार फिर जब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये दहशत गर्दी वापस आई है या मुल्क के अंदर जो दहशत गर्दी वापस आई है, इसकी बराह रास्त ज़िम्मेदार तहरीक इंसाफ है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि दहशत गर्दों का हर सूरत में ताक़ुब किया जाएगा। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी अहम बयानात दिए हैं और वो ये कहते हैं कि भारत अपनी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए इस खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहता है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि दहशत गर्दों को गैर मुल्की पुष्पनाई हासिल है और यकीनी तौर पर मसाजिद पर जो हमले करने वाले हैं वो सफ़ाक दरिंदे हैं। पाकिस्तान उलमा काउंसिल ने भी इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने भी इन वाक़यात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। यकीनी तौर पर पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो इस वक्त मुत्तहिद है और दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए वो पुरअज़्म दिखाई देती है। ये एक नया गठजोड़ है और ये एक नई लहर है दहशत गर्दी की। आज हम अपने प्रोग्राम में इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ करवा दूँ, स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रही हैं IR एक्सपर्ट हैं मोहतरमा इरम ज़िया। इरम ज़िया साहिबा आपको खुश आमदेद कहते हैं। तज्ज़ियाकार बाबर गोरसी भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं, कभी शुक्रिया। दिफाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद ख़ान हमें ज्वाइन कर रहे हैं। ब्रिगेडियर साहब आपका भी शुक्रिया ज्वाइन करने का। और साबिक सफ़ीर GR बलोच साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बलोच साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब आपसे आगाज़ करेंगे। यकीनी तौर पर यह एक अफसोसनाक सानहा है और फौरी तौर पर जो हमलावर हैं उनके भाइयों को, एक खातून समेत कुछ और अफराद को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है। यकीनी तौर पर जो प्रॉक्सीज़ हैं वो भरपूर तरीके से पाकिस्तान को और इस खित्ते को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान अपनी कमिटमेंट पर कायम है। जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें कि हम यकीनन लवाहिकीन शहदा के लवाहिकीन के साथ खड़े हैं और ये बहुत बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है। लेकिन देखें इसके टाइमिंग्स में देखें और जो हालात वाक़यात है, तो मैं समझता हूँ इट इज़ ए सॉर्ट ऑफ ए स्ट्रेटेजिक सिग्नलिंग है कि आपको एक मैसेज दिया है कि हमारी एक्सेस यहाँ पे है। तो अगर नवंबर लास्ट ईयर भी देखें कचेरी वाला ब्लास्ट हुआ था और इसके बाद ये वाक़या हुआ है। सो वो ये वांटेड कि ये पाकिस्तान को एम्बेरस करे जब आपके यहाँ पे मुल्क में एक फॉरेन डिग्निटी वो यहाँ पे मौजूद थी। कुछ हालात वाक़यात ऐसे हैं देखें जो चाहते हैं कि दुश्मन उनसे खुश नहीं है। पाकिस्तान में हम देखें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ गई थी और बहुत अच्छे विजिटर्स आ रहे थे। आप देखें काजाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे, उज्बेकिस्तान के इधर पहुंचे हुए थे, मिलिट्री लीडरशिप बहुत सारे आ रहे, आपके डिफेंस डील्स वगैरह साइन हो रहे थे। और वो इसके साथ आपकी जियो स्ट्रेटेजिक प्रोफाइल आपका बढ़ गया था। और फिर देखें कि उससे बहुत सारों को उससे बहुत बड़ी तकलीफ हो रही थी। कश्मीर डे पर जिस तरह आपने सॉलिडरिटी शो की तो इंटायर दुनिया ने देखा, आपकी लीडरशिप ने, मिलिट्री लीडरशिप, पॉलिटिकल लीडरशिप ने उस पर जो अपना मैसेज दिया है और फिर लोगों ने इसका रिजॉल्व आपका शो किया। फिर बलोचिस्तान में द वे वी रिस्पॉन्डेड अगेंस्ट दोज टेररिस्ट, तो ब्लिट्ज़क्रीग रिस्पॉन्स, तो 216 हमने जानू हासिल किए हैं आउट ऑफ 100 कल 1500 के करीब हैं। तो एक बड़ी विक्ट्री थी। तो को देखें कि ये प्लान किया गया कि यहाँ पे भी ऐसा वाकया किया जाए। तो उन्होंने एक मैसेज दिया, हम बलूचिस्तान में भी कर सकते हैं, यहाँ खैबर पख्तूनख्वा में भी है, यहाँ पे भी आपकी पहुँच है कि हम ये वाकयात कर सकते हैं।
تو لیکن یہ ہے کہ دیکھیں کہ انفارچونیٹلی کہ ہم بارہا دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جو ابھی بھی جس طریقے سے اب انویسٹیگیشنز ہوئی ہیں اور جس کا ماسٹر مائنڈ ہے افغانی ہے وہ پکڑا گیا ہے، اور یہ بندہ تھا، یہ دہشت گرد تھا ہی، اس کے وزٹس جو تھے افغانستان فریکوینٹلی وہ جاتا رہا ہے، اور وہاں جا کے 5 مہینے ایک دفعہ زیادہ رہا، پھر اس کے بعد سے یہ پلاننگ ہوئی، پھر وہ جو ڈاٹس کنیکٹ ہوئے جو اس لوگ فیسیلیٹیٹرز تھے وہ بھی اریسٹ ہوئے ہیں۔ تو پھر دیکھیں کہ الٹیمیٹ آبجیکٹو میں سمجھتا ہوں یہ ایک سیکٹیرین ڈیوائڈ کریٹ کرنے کے لیے یہ تھا، کیونکہ اب سارا دیکھیں کہ ہمارا سارا فوکس سیکٹیرینزم پہ آ گیا ہے، ہم ٹیررزم کو بھول گئے ہیں، اور یہاں پہ جس طرح سے بیان بازی اسٹارٹ ہوئی ہے، کچھ لوگ اس موقع سے فائدہ اٹھا کے دے آر فیولنگ فردر کی سچویشن میں اور اس کو ایگریویٹ کیا جائے، تو میرا خیال میں یہ بیسیکلی دہشت گردی ہے۔ جو مساجد کے پیچھے جا رہے ہیں، جو امام بارگاہوں کے پیچھے جا رہے ہیں، تو دہشت گردی ہے۔ اور دیکھیں گے قرآن میں لکھا کہ یہ جو قتل سے زیادہ البقرہ میں ہے، فتنہ جو زیادہ ایک بڑا وہ مسئلہ ہے۔ اور پھر دیکھیں نا، پھر اللہ نے کہا کہ میں فتنہ یہاں اس طرح جو لوگ ہیں ان کو میں پسند نہیں کرتا ہوں، اور انہوں نے یہ بھی ایک اسی البقرہ میں ہے کہ وہ آفٹر دیم ایلیمینیٹ دیم۔ تو یہ اس طرح کے واقعات ہیں جو ڈیوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو میرا خیال میں جو جس طریقے سے سیکیورٹی فورسز نے، پھر انٹیلیجنس ایجنسیز نے انہوں نے اس کو پورا کو ابھی اناٹ کیا ہے، تو میرا خیال میں مزید ڈیٹیلز آئیں گی۔ بیٹا ایک واضح میسج ہے، اب ڈیٹیلز جب کنکلوڈ ہوں گے اس کے بعد سڈنلی گورنمنٹ ول ڈیسائیڈ کہ ہم نے ان کو بھی تکلیف پہنچانی ہے، چاہے وہ افغانستان میں بیٹھے ہیں، چاہے وہ انڈیا میں بیٹھے ہیں، تو ان کو بھی وہ they should feel جو ان کو حرارت جو یہاں سے جائے گی تو ان کو محسوس کرنے چاہیے۔ یہاں پہ جنازے اٹھ رہے ہیں، تو میرا خیال میں ان کا جواب ایک بنتا ہے، افغانستان کے لانگ پینڈنگ جواب ہمارا رہتا ہے۔ تو میرا خیال میں دیکھیں کہ ابھی آپ دیکھیں کہ اگر اسلامک اسٹیٹ نے اگر اس کو قبول کیا ہے، تو اسلامک اسٹیٹ تو اس طرح کنر میں ہے اور بالکل ٹھیک۔ ننگرہار میں ان کی پریزنس ہے، تو وہیں سے سارے تانے بانے وہاں سے ملتے ہیں۔ تو پاکستان میرا خیال میں they deserve really a response from Pakistan۔ بالکل ٹھیک ہے بابر، وہی جو بریگیڈ صاحب فرما رہے تھے کہ ڈیوائڈ کرنے کی وہ کوشش کر رہے ہیں یا پھر قواریت کا شکار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن پاکستانی قوم نے ہمیشہ سے اس طرح کے حملوں کا جواب متحد ہو کر دیا ہے، ہمیشہ سے۔ بریگیڈ صاحب نے بالکل صحیح بات کی، انہوں نے کہا کہ پہلے تو دہشت گردی کرواتے تھے تو اس میں ناکامی ہوئی، اور اس میں پاکستانی فورسز نے، پاکستان کی جو آپ کی حکومت ہے، لوگوں نے مل کے اس کے اوپر قابو پایا، اور آپ نے دیکھا ہے کہ لوگوں نے کہا بھی کہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جس نے دہشت گردی کے خلاف قابو پا لیا ہے۔ لیکن اب انہوں نے نئی اسٹریٹجی ڈھونڈی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نے مساجد کو ٹارگٹ کرنا ہے، امام بارگاہوں کو کرنا ہے، اور اسی طرح جو دوسرے ہمارے جو جس طرح سکھ ہیں، اسی طرح کرسچن ہیں، اسی طرح ہمارے جو دوسرے مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ یہ بیسیکلی ایجنڈا ہے را کا، اور اسی طرح موساد کا، اور ساتھ جو افغانستان کی جو ایجنسیز ہیں ان کا ہے۔ اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ہے، جو 10 مئی کے بعد جو ہے پاکستان دنیا کے نقشے پر ایک ڈفرینٹ ملک کے طور پر ابھرا ہے، اور دنیا اس کو سراہ رہی ہے، اب ہم نے اس کو ویک کرنا ہے پراکسیز کے ذریعے۔ اب دیکھیں، اب ڈائریکٹ جنگ تو لڑ نہیں سکتے، اب آپ نے ایسی پراکسیز دے دی ہیں پاکستان کو کہ وہ پاکستان کے اوپر آ کر اٹیک کرتی ہیں، اور اس کی وجہ سے پاکستان جو ہے اس کے جو 69 شہری ہیں وہ شہید ہو گئے، آپ نے دیکھا ہے کل بھی ایک انتہائی افسوسناک واقعہ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ جیسے ہی پاکستان اڑان بننے کی کوشش کرتا ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ بسنت کا تہوار تھا اور اس کے اوپر بڑی دنیا کو پذیرائی مل رہی تھی، اچانک ایک ایسا واقعہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے تمام چیزیں جو ہیں وہ رک جاتی ہیں۔ اب اس دہشت گردی کے خلاف آپ نے دیکھا ہے کہ جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں بھی کہا، منسٹر سے رکھ کے پرائم منسٹر تک، اسی طرح ہماری جو عسکری قیادت ہے، تمام نے اس کو کنڈیم بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کو نہ صرف جڑ سے اکھاڑ دیں گے بلکہ ہم نے تہیہ کر لیا۔ اب یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ یہ تمام چیزیں واپس اس لیے آئی ہیں کہ ہم نے جو آپریشن کلین اپ شروع کیا بلوچستان میں، KPK میں اور دوسرے علاقوں میں، اس سے یہ ہوا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ تمام جو جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو صاف کرتے جا رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، جو بلوچستان میں جو جواب دیا گیا ہے BLA کو، اور جس طرح سے جہنم حاصل کیا گیا ہے، یہ یقیناً ان کے لیے بڑی امبیرسمنٹ کا باعث ہے۔ جی آر بلوچ صاحب، آپ بتائیے گا، یہ دوبارہ یہ جو نیکسس ہے یہ دوبارہ سے متحرک ہو رہا ہے، بھارت، افغانستان، یہ اس خطے کے اندر، اور پھر ظاہر ہے کہ اسرائیل کی بھی حمایت ان لوگوں کو حاصل ہے۔ یہ اب دنیا کو مزید طاقت کے ساتھ بتانا پڑے گا کہ یہ جو ممالک ہیں یہ اب بس ظاہر ہے کہ یہ امن پسند ممالک نہیں ہیں، یہ لوگوں کے دشمن ہیں، لوگوں کی انسانیت کے دشمن ہیں اور امن کے دشمن ہیں۔ جی شکریہ جاوید صاحب، یہ سب سے پہلے تو میں بھی آپ لوگوں کو جوائن کرتا ہوں۔ افسوس
गम और सदमे का इजहार करता हूँ जो कुछ इमाम बाड़ा में जिस तरह से शहादतें हुई। अब इसका हम अगर ब्रॉडर पिक्चर खींचें तो शायद हमें वो नेक्सस ज़्यादा प्रोफाइल में ज़्यादा नज़र आए। हो ये रहा है कि पाकिस्तान चूंकि अब अपनी क्रेडिबल डिटरेंस स्टैब्लिश कर चुका है, ख़ासतौर पर मई के बाद, मार्के हक के बाद, तो अब जो दुश्मन आपका है वो आपको एसिमेट्रिकल वॉरफेयर के अंदर, 5th जनरेशन वॉरफेयर के अंदर इंगेज करेगा और एक वॉर ऑफ एट्रिशन। वो जरूरी नहीं कि वॉर ऑफ एट्रिशन ह्यूमन भी हो सकती जिस तरह ह्यूमन है, लेकिन ये ह्यूमन से ज्यादा आपकी सिस्टेमिक है इन द सेंस कि इट हिट्स योर इकोनॉमी, इट हिट्स योर सोसाइटी, इट इवन फर्दर पोलराइजेस एंड एक्सपोजेस योर फॉल्ट लाइंस। मतलब इट इज ऑल इन वन, तमाम उसके वो ऑब्जेक्टिव नजर आ जाते हैं कि जी उन्होंने सुन्नी शिया की क्लीवेज को भी एक्सपोज कर दिया। हमारी एक और जी चीज जो उन्होंने की, जी आपके सिस्टम ही इतने वीक है, बाहर का इन्वेस्टर कैसे आएगा? बड़ा आम नैरेटिव है जो यहाँ भी सुनते हैं हम और आम आदमी भी कहता है। फिर ये कि जी पाकिस्तान वी हैव बीन सेइंग कि पाकिस्तान जो है वो टेररिज्म से पाक नहीं हुआ, ये इनके जो वादे हैं वो और जो दावे हैं वो दुरुस्त है। लिहाजा अब देखना ये है कि हम किस तरह से इस सिमेट्रिकल वॉर को जीत सकते हैं। इस सिमेट्रिकल वॉर को जीतने के लिए आपको बड़ा क्रिएटिव होना पड़ेगा, आउट ऑफ बॉक्स सोचना पड़ेगा, और वो जो आपका नेशनल एक्शन प्लान है, जिसको मैं नैप तो कभी नहीं कहूंगा क्योंकि इट गिव्स अ बैड इंप्रेशन, मैं उसको एंटी टेररिज्म नेशनल एक्शन प्लान ही कहूंगा। उसका उर्दू नाम रख लीजिए, कुछ भी कर लीजिए, बट डोंट कॉल देम प्लीज नैप, ठीक है? वो एक मेरी सजेशन है, अगर कोई सुन रहा है तो प्लीज लिसन टू दैट। तो उसमें बड़ा कसीम जाती एक स्ट्रैटेजी दी गई है, खुदारा उसको ऑपरेट करें। व्हाट आर वी डूइंग एंड व्हाट आर वी वेटिंग फॉर? आज मुझे कहने दीजिए, अफसोस होता है तो उसके साथ फिर ये शिकायतें भी आती हैं कि क्यों नहीं हम कर पा रहे, इंटरडिक्शन क्यों नहीं हो पा रही। जब आपने इस्लामाबाद सेफ सिटी बनाया तो इस्लामाबाद से 5 किलोमीटर आगे उसको क्यों नहीं कनेक्ट कर देते उन्हीं मॉनिटर्स के साथ? क्या मसला है आपका? क्यों नहीं वो इंटरसेक्शंस जो पेशावर से, पिंडी से, यहां से आती हैं, उनको आप सेफ सिटी के साथ क्यों कनेक्ट नहीं कर सकते? इट्स अ टेक्नोलॉजिकल वॉरफेयर। आप क्यों नहीं ड्रोन ऐसे देते पुलिस को जो कि 24/7 आपको बताते रहे कि कौन सी एंट्री हो रही है, कौन सी नहीं हो रही है? और ये पॉसिबल है, अब तो AI आ गया है, उससे पता लग जाता है आपको कि कौन से हमारे लोग हैं जो यहाँ आ सकते हैं या नहीं आ सकते। फिर इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमें, अब मैं कहता चलूं, मुझे टाइम दीजिए 2 मिनट का फकत, उसके बाद फिर मैं खामोश हो जाऊंगा। कि जिस तरह से वेस्ट में 5 आईज है, इस तरह हमारा भी 5 आईज का एक अलायंस बनना चाहिए, जिसमें चाइना, सऊदी अरेबिया, कतर और हमारे जो दोस्त मुल्क यहाँ पे हैं, उन सबको मिला के जो है वो हम एक कंसोलिडेटेड एफर्ट करें, जिसमें पूरी टेक्नोलॉजी, जिसमें सैटेलाइट टेक्नोलॉजी, AI तमाम शामिल हो। और वहां ये होता है उनके 5 आईज में कि रियल टाइम में उनको पता लग जाता है कि ये बंदा निकला है, कहीं भी आ सकता है, आप 5 लोग हो, कहीं भी नजर आए पकड़ लो। Why can't we do it? Let's now get out of this traditional mourning। या तो हम सोच, यस वो करना चाहिए, लेकिन ठीक है हम मुरद इल्जाम ठहराएंगे दुश्मन को, वो तो पता लग गया हम आपको। अब आपने 5th जनरेशन वॉरफेयर लड़नी है, नए तरतीब से, नए इंस्ट्रूमेंट के साथ, न्यू कॉन्सेप्ट के साथ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। इरम ज़िया साहब, आप ज़ाहिर है प्रॉक्सीज के ज़रिए से तो ये लोग कर रहे हैं, भारत भी कर रहा है, अफ़गानिस्तान भी कर रहा है, क्योंकि ये जो नेक्सस है अफ़गानिस्तान और भारत का, ये हमारे सामने एक नया नेक्सस सामने आया है। क्योंकि हम अपने अफ़गानिस्तान के लिए जो कुछ किया पूरी दुनिया जानती है, हम उनके लिए हमेशा आवाज़ उठाते रहे, लेकिन वो अगर हमारे साथ ये कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि फिर हमें इनके पीछे जाना पड़ेगा। भारत को तो हमने सबक सिखाया है, लेकिन अफ़गानिस्तान रिकग्नाइज भी नहीं है, उसके बावजूद वो ऐसी हरकतें कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच जावेद साहब, आपकी बात बिल्कुल सही है। देखें, मैं ये नहीं मानती कि ये जो अफ़गान और भारत नेक्सस डेवलप हो रहा है ये कोई बहुत नई चीज़ है।
یہ اتنی کوئی نئی چیز نہیں ہے، کیونکہ ہم نے شروع سے دیکھا کہ ہم نے تو ایک بہت بگڑے ہوئے بچے کو سدھارنے کی بھرپور کوشش کی، اس کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ بچہ جب سے ہم وجود میں آئے ہمارے خلاف ہی تھا. لیکن پھر بھی ہم نے دنیا کو تمام اپنے ایتھکس شو کیے، ہم نے اس کو راستے دیے، ہم نے بھائی چارگی دی. جب اس کے اوپر برا وقت آیا تو ہم نے اپنے در و دیوار گھر سب کھول دیے، جس کے سارے کانسیکوینسز ہم آج بھی بھگت رہے ہیں. اور جو بھارت کی یہ پراکسیز ہیں یہ بھی آج سے نہیں ہے. 1947 سے آپ دیکھیں ان کا تو یہ اسٹیٹمنٹ تھا کہ اگر میں کوٹ کروں کہ پاکستان ول ناٹ سروائیو مور دین 40 days. آج الحمدللہ ہم موجود ہیں، ہم موجود رہیں گے انشاءاللہ تعالی العظیم، کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم پاکستانی جو ہیں وہ تھوڑے سے سافٹ ہارٹیڈ ہیں. ہم بہت جلد لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، بھول جاتے ہیں، لیکن اب ایسا نہیں کرنا. جیسے شروع میں بریگیڈیئر صاحب نے کہا تھا یہ بڑا کروشل ٹائم تھا، اس لیے کہ 3 اور 4 کو کرغزستان کے آپ کے پاس سے ہو کے گئے تھے، 5 اور 6 جو تھا وہ ازبکستان کے لوگ موجود تھے. اور ایک پوائنٹ جو میں یہاں ضرور مینشن کرنا چاہتی ہوں، دونوں کنٹریز جو ہیں وہ 80% اہل سنہ ہیں، حنفی گروپ. آپ نے اسی ٹائم کے اوپر ہمارے دوسرے بھائیوں کے امام بارگاہ پہ حملہ کیا تاکہ آپ ایک انٹرنلی ایک اور کنٹری کو بھی انوالو کریں کہ دیکھیں جی وہاں پہ یہ الائنس بڑھ رہا ہے تو یہاں پہ یہ ہیٹریڈ ڈیولپ ہو رہی ہے. لیکن مجھے یقین ہے اپنی پاکستان کی عوام سے، اپنے شیعہ بھائیوں سے، اپنے سنی بھائیوں سے کہ وہ بھی ان تمام چالوں کو سمجھتے ہیں. دوسری بات یہ کہ آپ دیکھیں کہ ابھی آپ نے جیسے کہا کہ افغانستان کی جو گورنمنٹ obviously it is not recognized، کیونکہ وہاں کچھ بھی نہیں ہے. سم ٹائم آئی ریمبر مائی یونیورسٹی ڈیز کے ایک میں نے آرٹیکل اپنا لکھا تھا کہ افغانستان ہیز نو فیوچر، اور وہ آج تک میں دیکھتی ہوں کہ ہمیں اس کا کوئی فیوچر دکھتا نہیں ہے. ایک چیز جو ریکگنائز نہیں ہے، لیکن 2025 میں آپ دیکھیں اکتوبر میں عامر جو ہیں ان کے فارن منسٹر جو تھے یہ وزٹ کرتے ہیں انڈیا، عامر متقی، اور بڑے ان کو وارم ویلکم دیا جاتا ہے. اور یہ انڈیا کو یہ بات کہتے ہیں کہ جی ہماری زمین آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. لیکن اگر آپ اجیت دیول 2016 پہ چلے جائیں، who is the security national security advisor of India، اس نے کیا کہا تھا کہ we can use Taliban in any way and they are mercenaries. اس نے کہا we have fund and we can inject more fund. بالکل ٹھیک. اور جو ہم چاہیں گے ان سے کروا لیں گے. تو وہ تو آپ کو قاتل کرائے کے ڈکلیئر کر چکے ہیں 2016 میں، لیکن آپ پھر بھی ان کو کہتے ہیں کہ ہماری زمین آپ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کو کرائے کے قاتل ڈکلیئر کر چکے ہیں 2016 میں، وہ آپ کو فنڈ کرتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ آپ دیکھیں کہ افغانستان میں آلموسٹ اب وہ کہا جاتا ہے نا کہ ٹیررسٹ نرچرنگ نرسری، کہ 25 ٹیررسٹ گروپ جو ہیں، جو رشیا نے بھی مینشن کیا، چائنا نے بھی مینشن کیا، UN کی رپورٹ بھی ہے، پاکستان نے بھی کیا، اور ex-CIA نے بھی یہ کہا کہ ان کو وہاں نرچر کیا جا رہا ہے، وہ وہاں پھل پھول رہے ہیں. وہ کنڈیم تو کرتے ہیں کہ ہاں جی پاکستان بھی غلط ہوا، لیکن وہ ایک دوسرے کے ساتھ نہیں لڑ رہے. اینڈ دیٹس اے ویری الارمنگ پوزیشن کہ دے آل آر یونائٹڈ. بالکل دے آر یونائٹڈ، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. بریگیڈیئر مسعود صاحب، ظاہر ہے پاکستان اب جو ہے ایک ہارڈ اسٹیٹ کے طور پہ اب بیہیو کر رہا ہے، اور اس کا مظاہرہ ہم نے بلوچستان میں بھی دیکھا. لیکن ظاہر ہے UN، یہ تمام ممالک، اہم ممالک، روس، چین، سب لوگ یہ پریشرائز کر رہے ہیں اب طالبان کو کہ آپ لوگ جو ہیں یہ جو ٹیررسٹ گروپس ہیں ان کی حمایت سے باز آئیں. یہ باز نہیں آ رہے. یہ اتنے بڑے گروپس ہیں، داعش، یہ اس ترکستان اور TTP، یہ سب لوگ جو ہیں وہیں سے آپریٹ کر رہے ہیں. BLA کے بشیر زیب کی جو ویڈیو آئی ہے وہ بھی افغانستان کی ہے. ایسے ہی ہے. دیکھیں کہ اصل میں پاکستان تو دیکھیں فرنٹ پہ جو دہشتگردی کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے. انفارچونیٹلی ہماری جو توقعات تھی انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہ وہ آ کے ان کو کنفرنٹ کرے، آنیسٹی کے ساتھ کرے، وہ انہوں نے کیا نہیں ہے. اب اس کو انہوں نے سیریس نہیں لیا، کیونکہ اب جو ڈیولپمنٹس اب ہو رہی ہیں اس کے بعد اب انڈیکیشنز آ رہی ہیں. دیکھیں ایک تو مسئلہ پتہ کیا ہے کہ پیسہ تو باہر سے آ رہا ہے، ڈالرز آ رہے ہیں. ابھی دیکھیں ایک اسٹڈی تھی، اس کے مطابق انہوں نے کہا TTP خارج کا جو بجٹ ہے اینولی $60 ملین ہیں. یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے بھائی؟ سم باڈی کوئی تو دے رہا ہے. مڈل ایسٹ سے آ رہا ہے، امریکہ سے آ رہا ہے، یورپ سے آ رہا ہے، کہیں سے آ رہا ہے پیسہ. $43,000 آپ کی پیمنٹ ہو رہی ہے نور ولی محسود کو. بھائی کہاں سے پیسہ آ رہا ہے؟
सो दैट इज एक वो चीज़ है। सेकंड ये है कि दुनिया में अब रियलाइजेशन हुई है कि जो जब से रहमानुल्लाह का वाकया हुआ वाशिंगटन में, तो वो रियलाइजेशन भी जब उन्होंने फेडरल एजेंट्स को मार दिया, और इसके अलावा दुनिया में 41 कंट्रीज है जिन्होंने कहा कि उनके ममालिक में अफगान स्लीपर सेल्स, रेडिकलाइज स्लीपर सेल्स है जिनके कॉन्टेक्ट है विद अफगानिस्तान से। और यूरोपियन यूनियन ने पिछले साल 92 थ्रेड अलर्ट, सिक्योरिटी अलर्ट जारी किए थे रेडिकलाइजेशन अफगान नेशनल्स के बारे में। जर्मनी ने 118 थ्रेड अलर्ट जारी किए हैं एक कि ये थ्रेट है। सो रियलाइजेशन अभी आ रही है। फिर देखें ना वेपन्स और इक्विपमेंट की जब बात करें, $7.12 बिलियन के वेपन्स अमेरिकन छोड़ के आए हैं। अब ट्रंप खुद कहता है कि वी हैव लेफ्ट बिलियंस, टेंस ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स, ऑल स्टेट ऑफ आर्ट वेपन्स छोड़ के हम आए हैं। तो अब अमेरिका को चाहिए कि वो प्रेशर बिल्ड करे, वो जो पैसे आ रहे हैं उनको रोकें, फंडिंग रोकें, और इसके बाद ये है कि आप डिमांड करें कि हमने पैसा वापस लेना है, फिर मोर सैंक्शंस करें, तो ताकि ये फिर यूरोपियन की तरफ से भी आए। लेकिन अभी एक है, अब देखें ना कि इस इंटरेस्ट में क्या हुआ कि अब इजराइल भी इन हो चुका है। अब अफगानिस्तान, इंडिया, इजराइल तीनों मिलकर कर रहे हैं। एक तरफ से बलूचिस्तान भी स्पेसिफिक है, सिस्तान बलूचिस्तान भी कर रहे हैं। और फिर देखें ना कि जिस तरीके से अभी उनका एक बड़ा मशहूर है जो हिस्टोरियन है हायम, और उसने उन्होंने कहा कि इजराइलीज दे आर सपोर्टिंग BLA, वो रिकॉर्ड के इजरायली हिस्टोरियन हैं। तो मेरा ख्याल में कि अब ज़्यादा हालात थ्रेट ज़्यादा डेवलप हो रहा है, तो अकॉर्डिंगली इंटरनेशनल कम्युनिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो आए, कन्फ्रंट करे। इससे पहले अल-कायदा दोबारा अफगानिस्तान में मजबूत हुई, जिसके लिए 9/11 के बाद अफगानिस्तान में हमले हुए थे। इस्लामिक स्टेट दोबारा मजबूत हुई है। इस्लामिक स्टेट देखें कि जो वाकया इमाम बारगाह में हुआ, इस्लामिक स्टेट ने कहा कि हमने किया है, और फिर बाकी रीजन में भी हुआ है। तो थ्रेट रियल है, और अगर स्टेप ये नहीं लेते हैं तो आप देखेंगे दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में भी वहाँ पर भी इस तरह के वाकयात हों। बिल्कुल ठीक है जीआर बलोच साहब। अब जाहिर है कि इस पर ज़्यादा जिम्मेदारी अमेरिका की भी बनती है, अक़वाम मुत्तहिदा की भी बनती है, क्योंकि सिक्योरिटी काउंसिल बहुत सी रिपोर्ट्स आती रही हैं। अभी हाल ही में 2 महीने पहले एक रिपोर्ट आई जिसमें यही कहा गया कि जो दहशतगर्द ग्रुप हैं वो अफगानिस्तान के अंदर रीग्रुप हो रहे हैं। फिर ज़ाहिर है अमरीकी असलहा वहाँ पे रहा $7-8 अरब का, तो ज़ाहिर है अमरीका की भी जिम्मेदारी बनती है। तो फंडिंग बहरहाल जैसे ब्रिगेडियर साहब फरमा रहे हैं कि रोकनी होगी, क्योंकि आप ज़ाहिर है FATF भी बैठा हुआ है, वो भी चीज़ों को देख रहा होता है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो करनी होगी दुनिया में अगर अमन लाना है। जी बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। देखिए एक फाइल ऑलरेडी खुला हुआ है अफगानिस्तान के टेररिज्म के हवाले से, सैंक्शन कमेटी के पास मौजूद है। पाकिस्तान और दुनिया ने यही सोचा था कि इनको टाइम दिया जाए, तालिबान जो अभी आए हैं, लेकिन उस पर 4 साल हो गए, और उसमें बजाय उनकी कोर्स करेक्शन के ये उसी डगर पे चल पड़े जिस वजह से अफगानिस्तान यहाँ पे है जहाँ पे। अब वो बीमारी अगर हमें एक्सपोर्ट करते हैं तो हम नहीं होने देंगे, हम अपने मुआशरे को इस तरह से नहीं पोलराइज होने देंगे, हम अपने शहरियों को इस तरह बेदर्दी से कत्ल नहीं होने देंगे। ये बात उनको समझनी चाहिए, और मेरे ख्याल वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को उस फाइल को रीएक्टिवेट करना चाहिए। बल्कि मैं तो इस हद तक भी जाऊंगा कि जो शवाहिद हमारे पास हैं हिंदुस्तान के नेक्सस के तालिबान के साथ, अफगानिस्तान के साथ, TTP के साथ, वो भी टेबल पे रखने चाहिए। तो क्यों ना इस सवाल को भी एग्जामिन किया जाए कि इंडिया को भी उन्हीं सैंक्शंस का सामना करना चाहिए, अफगानिस्तान को भी उन्हीं सैंक्शन का करना चाहिए सामना जो कंट्रीज टेररिज्म को सपोर्ट करती। देयर इज अ क्वेश्चन, पाकिस्तान के लिए जब हिंदुस्तान कह सकता है तो मैं समझता हूं हमें भी कहना चाहिए कि अब जो दुनिया का एपी सेंटर ऑफ टेररिज्म है वो ये नेक्सस है। तो अब आई थिंक वक्त आ गया है कि हमें खटकाने पड़ेंगे दरवाजे UN के, हमें बाकी कैपिटल के साथ बातचीत करनी पड़ेगी, और जो कानूनी रस्ते हैं वो चूंकि सिर्फ मेरा ज़्यादा उस तरफ है रुझान के हम इंटरनेशनल लॉ के हवाले से क्या कर सकते हैं, चूंकि मैं अपने पहले सवाल में कह चुका अंदरूनी तौर पे हमने क्या करना है। अब यह है कि बाहर की तरफ से कानूनी तौर पे हमें मुकम्मल तौर पे एग्रेसिव तरीके से एक बड़े प्रोएक्टिवली ऐसे कैंपेन को आगे करना पड़ेगा जिसमें जो मुल्जिम है उनको कटहरे में लाया जाए, इंटरनेशनल लॉ के उनको उन कमिटीज में लाया जाए, जवाबदेही हो, और इन पे
مکمل طور پہ پابندیاں لگیں, جو لوگ اس میں شامل ہیں ان پہ پابندیاں لگنی چاہیے, جو ان کی انسٹیٹیوٹ ان پہ پابندیاں لگنی چاہیے ان کے اوپر, بلکہ فائنینشیل پابندیاں لگنی چاہیے ان کے اوپر, کیونکہ ب یہ پیسہ صرف افغانستان کے عوام کے لیے قطعی طور پہ استعمال نہیں ہو رہا, یہ پیسہ جو آ بھی رہا ہے امریکہ سے ان کے پاس, وہ انہی کو فیڈ کرنے کے لیے دیا جا رہا ہے, جو کہ افغانستان سے اٹھ کے پاکستان اور باقی جو دنیا ہے باقی یا پڑوس میں ملک ہے وہاں پہ, جس طرح سے ہم نے دیکھا تھا کچھ مہینے پہلے آئی تھنک ترکمنستان میں وہ ایک ڈرون حملہ ہوا تھا across the border from افغانستان, تاجکستان, بالکل تاجکستان میں بھی ہوا. یہ پرو ایکٹیو ڈپلومیسی کی بات کر رہے ہیں جی آر بلوچ صاحب, کہ جو پیسہ آ رہا ہے افغانستان کو مل رہا ہے, امریکہ کی طرف سے مل رہا ہے یا باقی خلیجی ممالک کی طرف سے مل رہا ہے, وہ تمام کا تمام ٹیررزم میں استعمال ہو رہا ہے. دنیا کو بتانے کی ضرورت ہے. اچھا, دنیا کو یہ بات پتہ ہے, سوری ٹو سے, ہم سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کی جو اپنی مظلوم عوام ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. افغانستان میں کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے, کوئی ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہے. لوگ کس طریقے سے کانٹیکٹ کر کے کوشش کرتے ہیں ابھی بھی کہ وہ افغانستان کے بارڈر کراس کر کے کسی نہ کسی ملک میں چلے جائیں. میں سمجھتی ہوں کہ اگر دنیا کو تو دیکھیں, وہی والی بات ہے نا کہ دوز ہو آر پرووائڈنگ دیم دا تھنگس جو انہیں نہیں کرنی چاہیے, سب سے بڑی تو یہ بھارت ہے. اب اس وقت انڈیا جو ایک ڈرٹی رول پلے کر رہا ہے پاکستان کے اگینسٹ, خاص کر جو بنیان المرصوص کے بعد پوری دنیا کے سامنے ہمارا امیج جس طریقے سے الحمدللہ اجاگر ہوا, انڈیا کو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, اب اس کو ظاہر ہے وہ اسے بھی ڈیمیج کرنا چاہ رہے ہیں. جب وہ اس کو ڈیمیج کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ اب انٹرنلی ہمیں زیادہ, کسی بھی گھر میں اگر آپ انتشار پھیلا دیں, 4 فیملی ممبرز ہیں ان میں جھگڑے کروا دیں, تو باہر والے کے لیے تو بہت آسان ہو جائے گا آپ کو ڈسٹرب کرنا. ان کی کوشش یہی ہے کہ یہ انٹرنلی اب اتنے انگیج ہو جائیں کہ آؤٹر سائڈ پہ یہ دیکھ ہی نہ سکے, تو ہمیں اس کو روکنا ہے. اس کے لیے سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ ایز اے عوام, ایز اے سٹیزن آف پاکستان, ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی آنکھ کھول کے رکھے. وہ یہ دیکھے کہ اس کے گھر میں جو کام کرنے والا ہے اس کا تعلق کہاں سے ہے, کہاں سے نہیں کر رہا. دوسری بات یہ کہ دنیا سے, میں ہمیشہ کہتی ہوں جاوید صاحب, بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن ہم کیوں لگاتے ہیں کہ وہ آئیں اور آ کے ہمارے گھر کو صاف کریں. گھر ہمارا ہے, زمین ہماری ہے, دھرتی ہماری ہے, صاف ہم کو خود کرنا ہے, ایکشن ہم کو خود لینے پڑیں گے. ہاں, ایک ریکویسٹ میں آپ کے پلیٹ فارم سے پوری دنیا سے کرنا چاہتی ہوں کہ جہاں جہاں افغان ریفیوجیز موجود ہیں, جب بہت سیٹل لوگ ہیں, ذرا ان کو واپس تو بھیج کے دیکھیے. جب آپ ان کو واپس بھیجیں گے نا, پھر یہ خود اپنی رجیم کے خلاف کھڑے ہوں گے. ابھی یہ وہاں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ they are right, but when they'll come back and stay in Afghanistan, then they will not say they are right, تاکہ ان پہ پریشر بلٹ ہو اور پھر انہیں پتہ چلے کہ وہ کر کیا رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بہت اہم بات ہے. لیکن پاکستانی ریاست بحیثیت ریاست پاکستان کا یہ فیصلہ ہے کہ ہر صورت میں دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا. بہت بہت شکریہ جی آر بلوچ صاحب آپ کا, بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان صاحب آپ کا, بابر گورسی صاحب آپ کا بھی شکریہ, اور ارم ضیاء صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد ایک اور اہم موضوع پر ہم بات کریں گے. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. T20 ورلڈ کپ کا آغاز ہو چکا ہے. پاکستان نے آج اپنا پہلا میچ کھیلا ہے نیدرلینڈز کے خلاف, اور پاکستان یہ میچ 3 وکٹوں سے جیت گیا ہے. لیکن اس T20 ورلڈ کپ کی سب سے جو اہم بات اور سب سے اہم معاملہ اور سب سے اہم ایشو وہ یہی ہے کہ پاکستان نے بھارت کے خلاف میچ کھیلنے سے انکار کرنے کا ایک اصولی موقف اختیار کیا ہوا ہے, اور یہ فیصلہ کیا ہے. یقینی طور پر جس طرح سے BCCI اور ICC کے درمیان جو گٹھ جوڑ ایک عرصے سے جاری ہے, وہ دنیائے کرکٹ نے اسے ناقابل قبول قرار دے دیا ہے. اور اس وقت خود بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنے لگی ہیں, کیونکہ براڈ کاسٹرز کو بھی بہت بڑے مالی نقصانات کے خدشات ہیں. تو جو پالیسی ہے BCCI کی, اس پر خود بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی ہیں. اس حوالے سے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کر رہے ہیں کرکٹ ایکسپرٹ ملک خرم شہزاد. ملک صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. آج تو بہرحال بڑی مشکل سے ہم نے اللہ اللہ کر کے میچ جیت ہی لیا.
یہ کیا انڈیکیٹ کر رہا ہے؟ نہیں بالکل، حالانکہ دیکھیں جو ریسنٹلی پرفارمنس تھی جس طرح سے پاکستان نے اگینسٹ آسٹریلیا 3-0 سے وائٹ واش کیا تھا، تو ایکسپیکٹڈ یہ تھا کہ پاکستان جا کے ایک اچھی بمبارڈمنٹ کرے گا ورلڈ کپ میں، ایک بہت اچھا سٹارٹ دے گا. دیکھیں پاکستان نے سٹارٹ تو دی ون کی، پر اس طرح سے سکسیس نہیں تھی. ابھی جیسے میں آپ سے آف ایئر بھی بات کر رہا تھا، ایسے فیل ہو رہا تھا کہ کہیں 2024 والا ریپلے نہ ہو جائے. پاکستان کا پہلا میچ جو ہے تھوڑا ہار گیا تھا اگینسٹ یو ایس اے جو ہے. تو ان دی اینڈ اگر دیکھا جائے تو بہت ایک ایکسٹرا آرڈنری اننگ کھیلی فہیم اشرف نے. حالانکہ کافی زیادہ کوسچن مارک تھا فہیم اشرف کی سلیکشن کے حوالے سے، پر بائی دا پیس آف ٹائم جو ہے کافی اچھا اس نے اپنے آپ کو گروم کیا ہے، اور ایز اے آل راؤنڈر جو ہے بہت اچھے ایک آپ کو نظر آئے ہیں پراسپیکٹ کہ ان فیوچر بھی پاکستان کے لیے فتوحات سمیٹتے رہیں گے. آپ درست کہہ رہے ہیں کہ 3-0 ہم نے آسٹریلیا کو ہرایا، اور پھر آج ہم اس طرح کا میچ کھیلے، لیکن ہم کچھ سیکھیں گے یا ردم میں نہیں تھے یا کنڈیشنز کو سمجھ نہیں پائے؟ کیا آپ کو لگ رہا ہے؟ دیکھیں اگر کمپیریٹیولی دیکھا جائیں تو آپ کی جو سملری کنڈیشن ہوتی ہیں آپ کی جتنی بھی سب کانٹیننٹس ہیں اس کے اندر آپ کا انڈیا بھی ہے، آپ کا سری لنکا بھی ہے، آپ کا پاکستان بھی ہے، سملر کنڈیشن ہوتی ہیں. تھوڑا سا دیکھیں ویدر ضرور افیکٹ کرتا ہے کیونکہ ویدر جو ہے وہاں کا تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. اور جہاں تک آپ وکٹس کے حوالے سے بات کریں کہ وہاں پر زیادہ اسپنرس کو زیادہ سپورٹ ملتی ہے، اور اس طرح سے تھوڑا سا لو ٹریجیکٹری میں بال رہتا ہے جس کی وجہ سے میڈیم پیسرز کو بھی سپورٹ ملتی ہے. فاسٹ بالر کو اس طرح سے سکسیس ریٹ نہیں ہے وہاں پہ. اور دوسرے اینڈ پہ آپ دیکھیں کہ سری لنکا کے اندر آپ نے کبھی بھی ہائی اسکورنگ میچز وغیرہ نہیں دیکھے ہوں گے پاسٹ میں بھی، وہ بہت ہی سلیکٹڈ ہوتے ہیں وکٹس کے حساب سے. اور دوسرے اینڈ پہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے جو خاص کر بالرس نے بہت اچھا پرفارمنس دی، پر بیٹنگ جو ہے تھوڑی سی کولیپس کی. حالانکہ دیکھیں اوپن اگر دیکھا جائے تو سبزہ فرحان نے اور سائم ایوب نے ایک اچھا سٹارٹ دیا تھا، پر مڈل آرڈر میں پھر وہی بابر اعظم کے اوپر آتے ہیں کہ بابر اعظم جو ہے جس طرح سے بابر اعظم از نون فار بابر اعظم، ریسنٹلی اس نے اپنی فارم کو ریگین کیا ہے، تو اس طرح سے وہ آج امپیکٹ کریٹ نہیں کر پائے جس طرح سے بابر اعظم ہے. اور سلمان علی آغا اور ریسنٹلی بہت ہی زبردست ایک آپ کو پرائم فارم میں نظر آیا اگینسٹ آسٹریلیا. اور دیکھیں ماڈرن ڈے کے حوالے سے انہوں نے اپنے آپ کی کرکٹ کو بہت زیادہ امپروو کیا ہے. جس طرح سے پاور ہٹنگ کی جاتی ہے ان کی دیکھیں بال کے ساتھ کنیکٹیوٹی اور ٹوٹلی ڈفرینٹ نظر آ رہی ہے. اور ایک اچھا سائن ہے کہ آپ کے خاص کر فہیم اشرف جو ایک اچھا فارم میں آئے ہیں، انہوں نے میچ کو ان دا اینڈ جا کے جتوایا. بابر اعظم کی کرکٹ کو آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا، آپ کو لگتا ہے کہ آگے چل کے انشاءاللہ وہ پرفارم کریں گے پوزیشن میں؟ دیکھیں میں نے ہمیشہ بابر کے بارے میں کہا ہے کہ فارم از ٹیمپریری، کلاس از پرماننٹ. دیکھیں بابر نے آلریڈی کافی رنس کے انبار لگائے ہیں اور ہی از اے ریکارڈ بریکر، اور ان فیوچر بھی یہ کافی رنس کریں گے. اور دیکھیں ابھی ریسنٹلی بھی اگر آسٹریلیا کا دورے پہ تھے تو وہاں بگ بیش کھیل رہے تھے تو وہاں کافی زیادہ رنس وغیرہ کر کے آئے. پھر اگینسٹ آسٹریلیا میں انہوں نے اچھی اننگس کھیلی. دیکھیں ابھی تو اسٹارٹ اپ ہے، پہلا میچ ہے، ابھی آپ کو پتہ ہے کہ لانگ وے ٹو گو، پورا ورلڈ کپ پڑا ہے، تو انشاءاللہ ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ اپنی فارم کو واپس ریگین کر لیں گے. اب جو آئیں گے ہم، جو آج کا جو ٹاپ ایشو ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان اور بھارت کا میچ. اب دیکھیں بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنے لگی ہیں، براڈ کاسٹرز چیخنے لگے ہیں کہ ہم کیا کریں گے اگر یہ میچ نہ ہو تو. نہیں بالکل دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اصل جو آئی سی سی کی جو حسن ہے وہ پاکستان اور انڈیا کا ہی میچ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کا میچ ہوتا ہے تو آئی سی سی وہاں سے 60-70% جو ریونیو جو ہے وہ جنریٹ کرتا ہے. اور پوری دنیا کی دیکھیں نظریں جو ہوتی ہیں وہ پوری پاکستان اور انڈیا کے میچ پہ ہوتی ہیں، ہوا وہ آپ کا لنڈن میں ہو آپ کا وہ ادھر ابو دھابی میں ہو، دبئی میں ہو، پاکستان میں ہو، اب سری لنکا میں ہو، جہاں بھی ہو سب کی نظریں اس کے اوپر. سب سے زیادہ دیکھیں اسپانسرشپ اور براڈ کاسٹر جو ہے وہ پورا ریونیو جو ایکسپیکٹ ہی وہاں سے کرتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے جو میجر اس وقت اسپانسرس ہیں جو آئے ہوئے ہیں سارا جو ان کے اوپر ہے کوسچن مارک ہے کہ پاکستان انڈیا کا نہیں ہوتا تو اس طرح سے وہ ریونیو نہیں جنریٹ کر پائیں گے جس طرح سے پاکستان انڈیا کے میچ میں ہمیشہ سے ریونیو جنریٹ ہوتا ہے. اور دوسرے اینڈ پہ میں دیکھیں پاکستان گورنمنٹ کا بھی بہت زیادہ اس بات پہ میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا جس طرح سے انہوں نے ایک دیکھیں اسٹرانگ اسٹانس لیا اگینسٹ انڈیا جو ہے بی سی سی آئی جو ہے. اور دوسرا دیکھیں آئی سی سی کو بھی اس چیز پہ دیکھنا چاہیے، مد نظر رکھنا چاہیے کیونکہ دیکھیں پاس پریکٹس بھی رہی ہے ہمیشہ سے پاکستان نے ایک سافٹ اسٹانس لیا تھا. سافٹ اسٹانس تھا تو سافٹ ریمائنڈر ہوتا تھا اور لیٹر آن جو آپ کی نیگوسیشنس ہو جاتی تھیں پھر پاکستان جا کے کھیل لیتا تھا. دیکھیں انڈیا نے ہمیشہ سے ایک وہ سوری ٹو سے ہر دھرمی کا مظاہرہ کیا ہے. جس طرح سے دیکھیں پاکستان انڈیا کی 2014 میں بھی ایک بائی لیٹرل سیریز وغیرہ ڈیسائیڈڈ ہوئی تھی کہ پاکستان تو وہاں جا کے کھیل رہا تھا تو انڈیا کو بھی یہاں پہ آنا چاہیے تھا. پھر اس کے بعد دیکھیں ہائبرڈ ماڈل آیا، پھر وہ نیوٹرل وینیو پہ انہوں نے اسٹارٹ کیا. پھر ریسنٹلی جو چیمپئن ٹرافی ہوئی پاکستان کے اندر میچز ہونے تھے پاکستان نہیں ہوا. اور جس طرح سے چیمپئن ٹرافی میں بھی ایکسپیکٹ تھا کہ پاکستان ایک اچھا ریونیو جنریٹ کر پائے گا، وہ پاکستان نہیں کر پایا کیونکہ 1996 کے ورلڈ کے بعد کافی عرصے کے بعد ایک آئی سی سی کا ایونٹ ہوا تھا پاکستان کے اندر، پاکستان نے سکسیزفلی کروایا پر وہ ریونیو اس طرح سے نہیں جنریٹ ہو پایا جس سے ہونا چاہیے تھا. اور دوسرے اینڈ پہ دیکھیں فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ آپ کو بی سی سی آئی کی ڈومینس ٹوٹل ختم ہوتی ہوئی نظر آئی ہے.
क्योंकि देखें यानी अगर BCCI अगर भारत पैसा जनरेट करता है तो क्या इसका ये मतलब है कि वो पूरी ICC को यरगमाल बना ले और बाकी बोर्ड्स को वो इस तरह से डिप्राइव रखे? ये भी तो कहीं का इंसाफ नहीं है ना। नहीं, देखें पाकिस्तान का देखें स्ट्रॉन्ग स्टांस रहा, और दूसरे एंड पे जिस तरह से किया है BCCI ने, खासकर इंडिया के अगेंस्ट किया है। फिर रिसेंटली आपको पता है कि IPL में से पहले एक बांग्लादेशी प्लेयर का, जैसे KKR के अंदर से उनका एग्जिट हुआ जी, तो वो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मार्क किया गया। फिर बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया। हालांकि देखें उस एंड से 2-3 दिन पहले मुश्ताक अहमद जो है, उनके साथ कोच भी हैं, पाकिस्तान से हैं, उनका भी बयान आया था कि अगर बांग्लादेश उनके इंडिया को मेरे हवाले से कोई रिजर्वेशन है तो मैं ट्रैवल नहीं करता, ठीक है ना। पर जो प्रेसिडेंट थे बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के, उन्होंने कहा कि अगर ट्रैवल करना था तो आपके साथ ही करना था, आपके अलावा नहीं करना था। उन्होंने कहा मैं ऑनलाइन भी कोचिंग कर सकता हूँ। और दूसरे एंड पे कि देखें एक अरसे के बाद जो मैंने जैसे अभी आप पहले कहा कि पहले देखें बिग 3 का इशू हो, कोई भी हो, हमेशा से इंडिया की डोमिनेंस रही है। और दूसरे एंड पे आपको पता है कि इस वक्त जय शाह जो हैं वो ICC को हेड कर रहे हैं, पहले इससे पहले BCCI में थे, और उधर BJP गवर्नमेंट में भी उनके फादर का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, जिसकी वजह से देखें वो आए थे BCCI में आए थे, अब इधर ICC के अंदर आ गए। और जिस तरह से आपने देखें रेवेन्यू के हवाले से इसकी बात की, स्पॉन्सर्स के हवाले से बात की, देखें इनको अर्जेंसी में 3-4 दिन पहले वैसे ही मूव करना पड़ा मुंबई की तरफ, दिल्ली की तरफ नहीं गए। वहाँ जो मेन आपके स्पॉन्सर हैं, जो रिलायंस ग्रुप के जो हेड हैं, और आपको पता है कि सबसे ज़्यादा स्पॉन्सर्स जो हैं वो देते हैं। देखिए पाकिस्तान इंडिया का मैच ना होगा तो आपका वो रेवेन्यू नहीं होगा जो कि एक्सपेक्ट किया जाएगा। वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान भारत का जो मैच है ये तकरीबन $500 मिलियन का ये मैच होता है, इतना बड़ा मैच होता है ये। बिल्कुल जी, इसमें देख कोई आ रहे हैं, आपको पता है कि सबसे बड़ा मैच होता है और इसकी एक इंटरनेशनल बहुत बड़ी हाइप होती है और बहुत बड़ी पजराई होती है। हालांकि देखें ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ होती है, एशिया सीरीज़ होती है अगेंस्ट इंग्लैंड, उसको उतनी पजराई नहीं दी जाती जितनी पाकिस्तान और इंडिया के मैच की। अच्छा, शुरू में हमेशा से हाई वोल्टेज किया। अच्छा, शुरू में जो उनके स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं जैसे विक्रांत गुप्ता हैं, वो शुरू में वो ICC के एक स्पोक्स पर्सन बन चुके थे एक मुबैना तौर पे, और वो धमकियां दे रहे थे। लेकिन इस वक्त अब उनका हाल ये है कि वो मिन्नतों शिन्नतों पे उतर आए हैं, और अब वो अपने पॉडकास्ट के अंदर और डिस्कशंस के अंदर अब ये कहते, मैंने खुद देखा है कि वो कह रहे थे कि यार ये अगर थोड़ा सा हम पीछे जाएं, मुस्तफ़ीदुर के साथ हम जो किया है आप रख लेते, उनको कुछ और दिन भी रख लेते, इसमें क्या ऐसी बुराई थी। यानी ये मामला तो वहीं से शुरू हुआ था, मुस्तफ़ीदुर का मामला हुआ, फिर उसके बाद बांग्लादेश ने स्टैंड लिया, पाकिस्तान उसके साथ खड़ा हो गया और पाकिस्तान ने मैच से इनकार किया। तो इतना बड़ा अब वो खुद परेशान हो गए हैं इस मामले को लेके। नहीं, बिल्कुल देखें ख़ासकर जिस तरह से IPL से उनको एग्जाइट हुआ बांग्लादेशी प्लेयर का, तो काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मार्क हुआ। फिर ख़ासकर देखें बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया, तो जिसके बाद पाकिस्तान ने भी एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया। और दूसरे एंड पे जहाँ तक आपने बात की इनके हवाले से रेवेन्यू और चीज़ों के हवाले से, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है, सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जो है पाकिस्तान और इंडिया के ही मैच से जनरेट होता है और एक्सपेक्टेड भी ये होता है। अभी हालांकि मैं ये भी डिस्कस कर रहा था कि पाकिस्तान और इंडिया का फाइनल में जाता है तो उसके बाद क्या होगा, ये भी एक सवालिया निशान है। बिल्कुल ठीक कि अगर पाकिस्तान और इंडिया का इनकाउंटर होता है फाइनल में, दोनों टीमें पहुंचती हैं, तो उसके बाद क्या डिसीजन होगा। और दूसरे एंड पे देखा जाए तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के बाद चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड का भी एक स्ट्रॉन्ग स्टांस रहा। देखिए हमेशा से मैं डिफरेंट TV चैनल्स पे हर जगह मैंने बात की थी कि हमेशा सियासत को ना दूर रखना चाहिए। मैं इसी तरफ आ रहा था खुर्रम भाई के ये खेल के अंदर सियासत को लाने का जिम्मेदार तो सिर्फ भारत है ना, हाथ ना मिलाना, एशियन क्रिकेट काउंसिल के हेड से ट्रॉफी ना लेना, ये सारी चीज़ें, ये सारी हरकतें ये तो भारत ने की। नहीं बिल्कुल, देखें हालांकि आपको पता है कि जो क्रिकेट है, क्रिकेट को कहा ही जाता है कि गेम ऑफ जेंटलमैन। देखें गेम ऑफ जेंटलमैन को जिस तरह से इन्होंने सबोताज किया, और दूसरा देखें एक सेइंग है कि स्पोर्ट मैन स्पिरिट, और दोनों से वो नाला रहे। खासकर देखें ड्यूरिंग द आपको पता है कि एशिया कप के अंदर जिस तरह से पाकिस्तान मैच के बाद क्लोजिंग सेरेमनी थी उसके अंदर सूर्य कुमार यादव के रिमार्क्स थे, वो देखें क्रिकेट के हवाले से नहीं थे, वो टोटली ही उनके एक बाहिस्ट रिमार्क्स थे जिसके ऊपर पूरी दुनिया ने क्रिटिसाइज़ किया। फिर दूसरे एंड पे देखें जो मैच रेफरी थे, मैच रेफरी को भी जिस तरह से उनका रोल था उन पर काफ़ी क्वेश्चन मार्क किया गया। लेटर ऑन देखें उन्होंने पाकिस्तान से अपॉलॉजी भी की, माफ़ी भी मांगी। और अगले एंड पे देखें कि जब आप देखें एज आ हेड ऑफ एशियन क्रिकेट काउंसिल जो हैं वो थे प्रेसिडेंट मोहसिन नकवी साहब, उनसे आपको ट्रॉफ़ी वसूल करनी चाहिए थी। देखिए ये गुड जेस्टर होता है, आप हैं जो भी आपके
ڈگنیٹریز ہیں ان سے لیں, ان سے انہوں نے ٹرافی وصول نہیں کی. اور دیکھیں دوسرے اینڈ پہ محسن نقوی صاحب کا بڑا اچھا اسٹرانگ اسٹانس رہا کہ اگر آپ نے ٹرافی لینی ہے تو میرے دفتر میں آ کے لیں, اور ان کو یاد دلایا ہے کہ ابھی کوئی اس وقت BCCI کے اگینسٹ بھی ایک ایسا چیئرمین آیا ہے جس کو کافی زیادہ, دیکھیں انڈینز جرنلسٹ نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا چیئرمین آیا ہے جس نے انڈیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی اور بولڈ ڈیسیجن لیے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ ملک خرم شہزاد صاحب آپ کا. یقینی طور پر یہ انٹرسٹ T20 ورلڈ کپ ہے اور پاکستان نے آج پہلا میچ جیتا ہے. امید کرتے ہیں کہ آگے چل کے پاکستان کی جو پرفارمنس ہوگی مڈل آرڈر خاص کر اس کی پرفارمنس بھی بہتر ہوگی, اور پاکستان اپنے اصولی موقف پر اب بھی قائم ہے. اس وقت جو ہے وہ بھارتی جو براڈ کاسٹرز ہیں ان کی چیخیں نکل رہی ہیں, لیکن پاکستان اپنے فیصلے پر قائم و دائم ہے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.